حاضر آیا ہوں آپ کے درمیان کچھ شعر سے میں خدمت کرنا چاہتا ہوں. مہمان خاص محترم خالد انور صاحب بڑے اچھے انداز میں آپ سے گفتگو کر رہے تھے. حضرت مولانا خالد صاحب دامت برکاتہم ان کا بھی بہت ہی معتبر بیان سبھی علماء کرام حفاظ کرام حضرت مولانا حذیفہ صاحب کی دعائیں اور یہاں سے ایک مطلع اور ایک شعر بطور قطع کے میں پیش کرتا ہوں. میں کم بولنا اس لیے چاہ رہا ہوں اور زیادہ اس لیے پڑھنا چاہ رہا ہوں کہ میں اپنا کام کروں اور آپ بھی تھوڑا سا دھیرے دھیرے اپنے اندر بیداری پیدا کریں تاکہ مجھے بہت لمبا سفر بھی کرنا ہے. اور صرف آپ سے یہی کہنا ہے کہ جو بھی میں پڑھوں صرف آپ تھوڑی سی اپنا جو ہے لبکشائی کر دیجئے گا, تھوڑی سی آواز بلند کر کے سبحان اللہ الحمدللہ کی صدائے بلند کیجئے گا تو مجھے حوصلہ ملے گا. کہہ دیجئے سبحان اللہ, تھوڑا سا اس کو ڈال دیجئے آواز بڑھا کے تھوڑا سا. اجازت ہے پڑھوں؟ چار مصرے پڑھتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں مشرقوں کی میں نے پھر
دیکھئے جیسا آپ سن رہے ہیں خاموشی سے اللہ آپ کو سلامت رکھے تو میں خاموشی والا شعر پڑھ دیتا ہوں آپ آرام سے بیٹھ کے سنیے اچھا لگے تو دعائیں دیجئے گا پڑھتا ہوں لالا فرمائیں کہ وہاں کی فقیری ہے رس کے امیری وہاں کی فقیری ایک بار مسئل کے بول دیں سبحان اللہ پاسا بلند آواز میں بول دیں سبحان اللہ کہ جمال گنبد خضرا کہاں سے لاؤگے یہ بولنے والا شعر ہے سبحان اللہ کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ جمال گنبد خضرا کہاں سے لاؤگے جمال گنبد خضرا کہاں سے لاؤگے
پھر کے اجالا کہاں سے لاؤگے. بہت شکریہ. اب یہ شعر مجھے امید ہے بھارا جا سے انشاءاللہ کہ آپ بولیں گے مچل جائیں گے سنی گا کہ ہزار بار پکارو ہزار دنیا میں ترجمة
آپ کی بیداری دیکھنا چاہتا ہوں، ایک سوال کرتا ہوں آپ سے، شاید کوئی شاعر آپ سے کوئی سوال کیا ہوگا لیکن یہ چھوٹا سا شاعر آپ کے درمیان موجود ہے، ایک سوال کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اگر وہ سوال اچھا لگے تو آپ کی دعائیں چاہتا ہوں اور مائیں کرام کی بھی دعائیں چاہتا ہوں، لا فرمائے ایک بار جوان سے میں بول دیجیے سبحان اللہ، سنیے گا ناظر صاحب ملازا صاحب، تمہارے دل میں دوسرے مصرے سے اگر یہ جواب اس کا اچھا لگے آپ تک پہنچے تو آپ کی دعائیں بلا جاتا ہے کہ تمہارے دل میں اور یہ مرتبت کا شیخ لہذا فرمائے بول دیجیے سبحان اللہ اور مجھے کہ بولے سبحان اللہ کہ اللہ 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 پڑھوں اجازت ہے تھوڑا سا بول دو بھیا ایسا کہیں کوئی غصہ وسا ہے مجھ سے تو بدلہ لے لیجیے لیکن تھوڑا سا بول دو آپ کی راتی میں مزہ آ جائے گا کہہ دیجیے سبحان اللہ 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 یہ مقام صفا کا اللہ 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 یہ مقام صفا کا اللہ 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 یہ مقام صفا کا عرش سے بھی عطا ہے عرش سے بھی عطا ہے سلام صفا کا اللہ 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 یہ مقام صفا کا
موجود ہیں الحمدللہ موجود ہیں شاید ان کے والدین ہو کر بھی موجود ہوں گے آئیے جلدی جلدی میں پانچ منٹ میں پڑھ کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں اللہ فرمائے کس طرح پہ دستارے ہیں تو ان کے لیے بول دو سبحان اللہ کس طرح پہ دستارے ہیں نور کی تھار ہے سر پہ دستار ہے نور کی تھار ہے جب تم نے کیا مرنا باب ہے گبا میں گبا گبا کتنے ذیشان ہو دین کی شان ہو کتنے ذیشان ہو Thank you.
سے فاروق دلکش کا یہ دعائیا مانگ اور اپنے جگہ پر حاضر فرمائیں کہ دہر میں تمہیں سبھی سے اجالا رہے تم سبھی کا یوں ہی بول پالا رہے یوں ہی ہاتھوں میں بہے دد کا پیالا رہے یوں ہی ہاتھوں میں بہے دد کا پیالا رہے موتر تمہیں سبھی کا ہے مالا رہے یوں ہی پیش کرتا ہوں ایک مطلب بطور خاص شاید آپ کا سنا ہو انشاءاللہ آپ کی دعائیں مانگتا ہوں ملاحظہ فرمائیں کہہ دیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ دل میں نفرت لبوں پر دعا ہوتی نہیں کہ دل میں نفرت دل میں نفرت دل میں نفرت دل میں نفرت بابا
دوسرے مصرے سے اگر یہ جواب اس کا اچھا لگے آپ تک پہنچے تو آپ کی دعائیں بلا جا کر کہ تمہارے دل میں نبی کا
موجود ہیں الحمد للہ موجود ہیں شاید ان کے والدین ہوں گے ہم بھی موجود ہوں گے آئیے جلدی جلدی میں پانچ منٹ میں پڑھ کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں اللہ فرمائے کس سر پہ دستار ہے تو ان کے لیے بول دو سبحان اللہ کس سر پہ دستار ہے نور کی دھار ہے سر پہ دستار Bye.
اور اپنے آج جگر پڑھا جاتا ہمائیں کہ تیرے میں